السلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے سعد راجپوت. میں آج ایک ولاگ شوٹ کرنے والا ہوں آپ کو لوگوں کے لیے، کیونکہ میں نے اس سے پہلے کوئی ولاگ نہیں شوٹ کیا. تو پہلے میں نہا کر آتا ہوں، پھر اپنا ولاگ کنٹینیو کرتا ہوں. نہا کر آ گیا، لیکن میں نے بیک گراؤنڈ چینج کر لیا، تو اب ہم لوگ اپنا ولاگ کنٹینیو کریں گے. اور آج کے ولاگ میں میں ایک مطلب پرینک کال کروں گا. یہ میرا پہلا ولاگ ہے، اس لیے میں زیادہ بڑا نہیں بنا رہا. تو آج کے ولاگ میں ایک پرینک کال سے اسٹارٹ کریں گے. مطلب اسٹارٹ کیا کریں گے، پرینک کال ہی کریں گے ایک، اور اس ولاگ کو ایک اچھا ولاگ بنانے کی کوشش کریں گے. تو یہ ہے میرا S6H+ سیکنڈ فون، اس سے ہم لوگ پرینک کال کریں گے ایک، کہ کوئی بھی رینڈم نمبر ملا کر اس پہ پرینک کال ہم لوگ اپنی اسٹارٹ کریں گے. ہم لوگ کیا کہتے ہیں، ایک پیپر پہ وہ نمبر کسی بھی طرح ہم لوگ نمبر، وہ ایک رینڈم نمبر نکالیں گے 11 نمبرس کا، پھر ہم لوگ اس کو ڈائل کر کے کال کریں گے. اوکے، تو اب آپ لوگ بھی دیکھنا چاہیں گے کیا؟ پکا چلیں دیکھتے ہیں. تو اب ہم لوگ اسٹارٹ کرتے ہیں. تو پہلے تو اسٹارٹنگ میں تو آبویسلی 03 تو ہو گئی. پھر اب ہم لوگ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 till 10 کاؤنٹنگ میں سے کوئی ایک نمبر ہم لوگ چوز کریں گے. میرا لکی نمبر 4 ہے، تو میں 4 چوز کرتا ہوں. اور پھر سب سے پہلے ٹیبل ہم لوگ 2 کا پڑھتے ہیں، تو 2 کر لیتے ہیں. پھر ایک اب ہم لوگ ایک نمبر دو دو بار لکھیں گے. مطلب پہلے ایک نمبر فار ایگزامپل 6 لکھ دیتے ہیں، 6 ٹو ٹائمس. اور پھر فار ایگزامپل 9 ٹو ٹائمس. پھر اب ہم لوگ کرتے ہیں 6 3 0 کر دیتے ہیں. یہ ہمارا ایک 11 ورڈس کا نمبر تیار ہو گیا. تو اب ہم اس کو ڈائل کر کے چیک کرتے ہیں کہ یہ سامنے والا بندہ پک اپ کرتا ہے، اور سامنے والا بندہ جو بھی ہوگا اس سے میں اپنا وہ میرا وہ میں اس سے اپنے دوست بن کے بات کروں گا. اوکے، تھینک یو. یہ نمبر ہے، تو ہم لوگ اب اس کو ڈائل کرتے ہیں 03 42 66 99 630. تو اب ہم اس کو ڈائل کر رہے ہیں، تو کال تو جا رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ اٹھاتا ہے یا نہیں. تو اس نے کال اٹھا لیا، تو اب میں اس سے بات کرتا ہوں. تو آپ لوگ دیکھنا چاہیں گے، تو اب دیکھیں آپ لوگ. دوستو اب میں اس سے بات کرتا ہوں، تو آپ لوگ اب دیکھیں. ہیلو، ہاں ہیلو ببلو، کیسا ہے یار؟ اتنے دنوں بعد بات ہوئی ہے، کدھر غائب ہے یار؟ ارے تو مجھے بھول گیا. میں رمیش یار، تیرا پرانا دوست رمیش یار. تو بھول رہا ہے یار، بھول کیوں رہا ہے؟ رمیش تو کیا کہتے ہیں، یاد کر ہم لوگ بچپن میں کرکٹ کھیلا کرتے تھے. اوے رمیش نہیں، رمیش یاد کر ہم لوگ بچپن میں کرکٹ کھیلا کرتے تھے. ملا جی کے گھر کے سارے کانچ توڑ دیے تھے ہم لوگوں نے، یاد ہے؟ مجھے کال کاٹنی پڑی، یہ آدمی کچھ زیادہ ہی بھڑک گیا تھا، تو اس وجہ سے میں نے کال کٹ کر دی. لیکن اب دیکھتے ہیں اس کا واپس کال آتا ہے یا نہیں. تو آپ لوگ بھی دیکھتے ہیں، دیکھیں کہ اس کا واپس کال آتا ہے یا نہیں، اس کا دوبارہ کال آتا ہے یا نہیں. تو آپ دیکھیں کہ اس کی دوبارہ کال آتی ہے یا نہیں. تو ہم لوگ دیکھتے ہیں. آ گئی دوستو. کیا کروں، کٹ کر دوں؟ دوستوں میں نے کٹ کر دی اس کی کال. تو اس کی دوبارہ کال آتی ہے یا نہیں. دوستوں آ گئی. تو دوستوں اٹھاؤں یا نہیں، کٹ کر دیتا ہوں. دوستوں میں نے کٹ کر دی اس کی کال. کال دوبارہ آئے، لیکن جب آئے گی تو میں آپ کو ایک شارٹ ویڈیو بنا کر آپ کو بتا دوں گا کہ اس کی کال دوبارہ آئی یا نہیں. تو ہم لوگ اب کیا کریں،
अभी मेरे पास करने को कुछ भी नहीं है, क्योंकि मेरा भी बड़ा भाई आया हुआ है तो मैं उससे उसके पास जा रहा हूँ। लेकिन आपको जल्दी एक न्यू वीडियो के साथ मिलूँगा, न्यू वीडियो के साथ मिलूँगा। अभी तो ये व्लॉग है, तो शायद न्यू वीडियो ये व्लॉग हो। मेरा एक शेड्यूल स्केड्यूल नहीं है, मैं कभी भी जब भी दिल चाहता है वीडियो या व्लॉग शूट कर देता हूँ। तो अल्लाह हाफिज़। लेकिन एक मिनट, एक बात सुन लें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, और शेयर करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों, अल्लाह हाफिज़, और इन एडवांस में 14 अगस्त मुबारक।